अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अश्हदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अश्हदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر ہو رہا تھا گزشتہ سے پہلے خطبے میں, اس میں ذکر ہوا تھا سوراقہ کا کہ وہ بھی انعام کے لالچ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑنے کی نیت سے نکلا تھا, لیکن جب اللہ تعالیٰ کی تقدیر نے اس کے آگے روکیں کھڑی کر دیں تو اس نے اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ جب آپ کی حکومت ہو تو مجھے مان دیجئے, اور ایک تحریر لکھوائی جس سے میں نے بعض روایت ہیں. ایک روایت کے مطابق اس کے واپس لوٹتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا, سوراقہ تیرا کیا حال ہوگا جب کسرا کے کنگن تیرے ہاتھ میں ہوں گے؟ سوراقہ حیرت زدہ ہو کر پلٹا اور کہا کہ کسرا بن ہرمز؟ آپ نے فرمایا ہاں وہی کسرا بن ہرمز. چنانچہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانہ خلافت میں کسرا کے کنگن اور اس کا تاج اور اس کا کمر بند لایا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے سوراقہ کو بلایا اور فرمایا اپنے ہاتھ بلند کرو, اور انہیں کنگن پہنائے اور فرمایا کہ کہو تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے کسرا بن ہرمز سے یہ دونوں چھین کر عطا کی. یہ بھی ذکر ملتا ہے کہ سفر ہجرت کے وقت نہیں بلکہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حنین اور طائف سے واپس تشریف لا رہے تھے تو سوراقہ بن مالک نے جیرانہ کے مقام پر اسلام قبول کیا, اور جیرانہ مکہ اور طائف کے راستے پر مکہ کے قریب ایک کنویں کا نام ہے. آپ نے سوراقہ سے فرمایا تمہارا اس وقت کیا حال ہوگا جب تم کسرا کے کنگن پہنو گے؟ اس بارے میں سیرت خاتم النبیین میں حضرت بشیر احمد صاحب نے اس طرح لکھا ہے کہ ابھی آپ تھوڑی دوری گئے تھے کہ حضرت ابو بکر نے دیکھا کہ ایک شخص گھوڑا دوڑائے ان کے پیچھے آ رہا ہے. اس پر حضرت ابو بکر نے گھبرا کر کہا, یا رسول اللہ کوئی شخص ہمارے تعاقب میں آ رہا ہے. آپ نے فرمایا کوئی فکر نہ کرو, اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ تعاقب کرنے والا سوراقہ بن مالک تھا جو اپنے تعاقب کا خود قصہ خود اپنے الفاظ میں یوں بیان کرتا ہے کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکل گئے تو کفار قریش نے یہ اعلان کیا کہ جو کوئی بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر کو زندہ یا مردہ پکڑ کر لائے گا اسے اس قدر انعام دیا جائے گا, اور اس اعلان کی انہوں نے اپنے پیغام رسانوں کے ذریعے سے ہمیں اطلاع دی. اس راہ کا کہتا ہے. اس کے بعد ایک دن میں اپنی قوم بنو مدلج کے ایک مجلس میں بیٹھا ہوا تھا کہ قریش کے ان آدمیوں میں سے ایک شخص ہمارے پاس آیا اور مجھے مخاطب کر کے کہنے لگا کہ میں نے ابھی ابھی ساحل سمندر کی سمت میں دور سے کچھ شکلیں دیکھی ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ شاید وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی ہوں گے. سوراقہ کہتا ہے کہ میں فوراً سمجھ گیا کہ ضرور وہی ہوں گے. پھر اس مرزا بشیر احمد صاحب نے وہی تفصیل بیان کی ہے جو سوراقہ کے تعاقب کے وقت اور فعال اس کے
اس کے خلاف نکلنے اور اس کے گھوڑے کے دھنسنے کے بارے میں بیان ہو چکی ہے. بہرحال سوراقہ کہتا ہے اس سرگزشت کی وجہ سے جو میرے ساتھ گزری تھی میں نے یہ سمجھا کہ اس شخص کا ستارہ اقبال پر ہے, اور یہ بالآخر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور بالآخر یہ کہ بالآخر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم غالب رہیں گے. چنانچہ میں نے صلح کے رنگ میں ان سے کہا کہ آپ کی قوم نے آپ کو قتل کرنے یا پکڑ لانے کے لیے اس قدر انعام مقرر کر رکھا ہے اور لوگ آپ کے متعلق یہی ارادہ رکھتے ہیں, اور میں بھی اس ارادے سے آیا تھا مگر اب میں واپس جاتا ہوں. اور پھر سوراقہ کی جو باقی تفصیل پھر بیان ہوئی ہے, اس کے بعد سوراقہ کنگن پہننے کی پیشگوئی کا ذکر کرتے ہوئے مرزا بشیر احمد صاحب اس طرح لکھتے ہیں کہ جب سوراقہ واپس لوٹنے لگا تو آپ نے اسے فرمایا, سوراقہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے؟ سوراقہ نے حیران ہو کر پوچھا, کسرا بن ہرمز شہنشاہ ایران؟ آپ نے فرمایا ہاں. سوراقہ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں. کہاں عرب کے صحرا کا ایک بدوی اور کہاں کسرا شہنشاہ ایران کے کنگن. مگر قدرت حق کا تماشا دیکھو کہ جب حضرت عمر کے زمانے میں ایران فتح ہوا اور کسرا کو کسرا کا خزانہ غنیمت میں مسلمانوں کے ہاتھ آیا تو کسرا کے کنگن بھی غنیمت کے مال کے ساتھ مدینہ میں آئے. حضرت عمر نے سوراقہ کو بلایا جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہو چکا تھا, اور اپنے سامنے اس کے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن جو بیش قیمت جواہرات سے لدے ہوئے تھے پہنائے. حضرت مسلمہ رضی اللہ عنہ اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ انہوں نے یعنی مکے والوں نے اعلان کر دیا کہ جو کوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر کو زندہ یا مردہ واپس لے آئے گا اس کو 100 اونٹنی انعام دی جائے گی, اور اس اعلان کی خبر مکے کے ارد گرد کے قبائل کو بھجوا دی گئی. چنانچہ سوراقہ بن مالک ایک بدوی رئیس اس انعام کے لالچ میں آپ کے پیچھے روانہ ہوا. تلاش کرتے کرتے اس نے مدینہ کی سڑک پر آپ کو جا لیا. جب اس نے 2 اونٹوں اور ان کے سواروں کو دیکھا اور سمجھ لیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ہیں تو اس نے اپنا گھوڑا ان کے پیچھے دوڑا دیا. پھر آپ نے واقعہ سارا بیان کیا جو سوراقہ کے گھوڑے کا ٹھوکر کھا کے گرنے کا تھا اور فال نکالنے کا. پھر آپ کہتے ہیں, سوراقہ کہتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وقار کے ساتھ اپنی اونٹنی پر چلے جا رہے تھے, انہوں نے مڑ کر مجھے نہیں دیکھا, لیکن ابوبکر اس ڈر سے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی گزند نہ پہنچے بار بار منہ پھیر کر مجھے دیکھتے تھے. اس تعاقب کے واقعہ کی تفصیل بیان کرنے کے بعد حضرت مسلم بہت لکھتے ہیں کہ جب سوراقہ لوٹنے لگا تو مان اللہ تعالیٰ نے سوراقہ کے آئندہ حالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غیب سے ظاہر فرما دیے, اور ان کے مطابق آپ نے اسے فرمایا, سوراقہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن ہوں گے؟ سوراقہ نے حیران ہو کر پوچھا, کسرا بن ہرمز شہنشاہ ایران کے کنگن؟ آپ نے فرمایا ہاں. آپ کی پیشگوئی 16-17 سال کے بعد جا کر لفظ بلفظ پوری ہوئی. سوراقہ مسلمان ہو کر مدینہ آ گیا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے جو بعد پہلے حضرت ابوبکر پھر حضرت عمر خلیفہ ہوئے, اسلام کی بڑھتی ہوئی شان کو دیکھ کر ایرانیوں نے مسلمانوں پر حملے شروع کر دیے, اور بجائے اسلام کو کچلنے کے خود اسلام کے مقابلے میں کچلے گئے. کسرا کا دارالعمارہ اسلامی فوجوں کے گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال ہوا, اور ایران کے خزانے مسلمانوں کے قبضے میں آئے. جو مال اس ایرانی حکومت
کا اسلامی فوجوں کے قبضے میں آیا اس میں وہ کڑے بھی تھے, جو کسرا ایرانی دستور کے مطابق تخت پر بیٹھتے وقت پہنا کرتا تھا. سراقہ مسلمان ہونے کے بعد اپنے اس واقعے کو, جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے وقت اسے پیش آیا, مسلمانوں کو نہایت فخر کے ساتھ سنایا کرتا تھا. اور مسلمان اس بات سے آگاہ تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ سراقہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے. حضرت عمر کے سامنے جب اموال غنیمت لا کر رکھے گئے اور ان میں انہوں نے کسرا کے کنگن دیکھے تو سب نقشہ آپ کی آنکھوں کے سامنے پھر گیا. وہ کمزوری اور ذوق کا وقت جب خدا کے رسول کو اپنا وطن چھوڑ کر مدینے آنا پڑا تھا, وہ سراقہ اور دوسرے آدمیوں کا آپ کے پیچھے اس لیے گھوڑے دوڑانا کہ آپ کو مار کر یہ زندہ کسی صورت میں بھی مکہ والوں تک پہنچا دیں تو وہ 100 اونٹنیوں کے مالک ہو جائیں گے. اور اس وقت آپ کا سراقہ سے کہنا, سراقہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن ہوں گے, کتنی بڑی پیشگوئی تھی, کتنا مصفہ غیب تھا. حضرت عمر نے اپنے سامنے کسرا کے کنگن دیکھے تو خدا کی قدرت ان کی آنکھوں کے سامنے پھر گئی. انہوں نے کہا سراقہ کو بلاؤ. سراقہ بلائے گئے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں حکم دیا کہ کسرا کے کنگن اپنے ہاتھوں میں پہنے. سراقہ نے کہا اے خدا کے رسول کے خلیفہ, اے خدا کے رسول کے خلیفہ, سونا پہننا تو مسلمانوں کے لیے منع ہے. حضرت عمر نے فرمایا ہاں منع ہے, مگر ان موقعوں کے لیے نہیں. اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے ہاتھ میں سونے کے کنگن دکھائے تھے, یا تو تم یہ کنگن پہنو گے یا میں تمہیں سزا دوں گا. سراقہ کا اعتراض تو محض شریعت کے مسئلے کی وجہ سے تھا, ورنہ وہ خود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کو پورا ہوتے دیکھنے کا خواہش مند تھا. سراقہ نے وہ کنگن اپنے ہاتھ میں پہن لیے اور مسلمانوں نے اس عظیم شان پیشگوئی کو پورا ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا. پھر ذکر آتا ہے کہ واپسی پر ایک قافلے نے, جو قریش نے ہی آپ کی تلاش میں بھیجا تھا, سراقہ سے اس آپ کے متعلق قافلے والوں نے پوچھا, لیکن سراقہ نے نہ صرف یہ کہ قافلے کے بارے میں کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ نہیں بتایا, بلکہ اس طرح کی گفتگو کی کہ تعاقب کرنے والے واپس لوٹ گئے. اس سفر ہجرت میں امہ محبت کا ایک واقعہ ہے جس کا ذکر ملتا ہے. ہجرت کے سفر کے دوران ایک خیمے کے پاس سے گزرتے ہوئے زاد راہ کی طلب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قافلہ رکا. یہ امہ محبت کا خیمہ تھا. امہ محبت کا نام عتیقہ بنت خالد تھا. ان کا تعلق خزاع کی شاخ بنو قاب سے تھا. یہ حضرت حبیش بن خالد کی ہمشیرہ تھیں, جنہیں صحابی ہونے اور روایت کرنے کا شرف حاصل ہوا. امہ محبت کے خاوند کا نام ابو محبت تھا. کہا جاتا ہے کہ انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے. انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں وفات پائی. ابو محبت کا نام معلوم نہیں. امہ محبت کا خیمہ قدید مقام پر تھا. قدید مکے کے قریب ایک قصبہ کا نام ہے, جو رابق سے چند میل کے فاصلے پر جنوب میں واقع تھا. یہیں پر مشہور بت منات کا مدات رسم تھا. اہل مدینہ اس کی پرستش کیا کرتے تھے. امہ محبت ایک بہادر اور مضبوط خاتون تھیں. وہ اپنے خیمے کے صحن میں بیٹھی رہتی اور وہاں سے گزرنے والوں کو کھلاتی پلاتی. آپ اور آپ کے ساتھیوں نے اس سے گوشت اور کھجوروں کے متعلق پوچھا تاکہ اس سے خرید سکیں, لیکن اس کے پاس ان میں سے کوئی چیز نہ تھی. اس وقت امہ محبت کی قوم محتاج اور قحط زدہ تھی. امہ محبت نے کہا اگر ہمارے پاس کچھ ہوتا تو ہم تم لوگوں سے اسے دور نہ رکھتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خیمے کے کونے میں
بکری نظر آئی تو آپ نے پوچھا ہے ام معبد یہ بکری کیسی ہے؟ اس نے عرض کیا کہ یہ ایک ایسی بکری ہے جسے کمزوری نے ریوڑ سے پیچھے رکھا ہوا ہے، یعنی اس میں اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ ریوڑ کے ساتھ باہر چلنے جا سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا اس میں دودھ ہے؟ اس نے کہا یہ اس سے کہیں زیادہ کمزور ہے، تو ممکن ہی نہیں کہ اس میں دودھ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تم مجھے اجازت دیتی ہو کہ میں اس کا دودھ دھو لوں؟ اس نے کہا کہ اگر آپ کو اس میں دودھ دکھائی دے رہا ہے تو ضرور دھو لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بکری منگوائی اور اس کے تھن پر ہاتھ پھیرا اور اللہ عز و جل کا نام لیا اور ام معبد کے لیے اس کی بکری میں برکت کی دعا کی۔ بکری آپ کے سامنے آرام سے کھڑی ہو گئی اور اس نے خوب دودھ اتارا اور جگالی شروع کر دی۔ پھر آپ نے ان سے ایک برتن منگوایا جو ایک جماعت کو سیر کر سکتا تھا، اس میں اتنا دودھ دوہا کہ جھاگ اس کے اوپر تک آ گئی۔ پھر ام معبد کو پلایا یہاں تک کہ وہ سیر ہو گئیں۔ پھر آپ نے اپنے ساتھیوں کو پلایا یہاں تک کہ وہ بھی سیر ہو گئے۔ ان سب کے آخر میں آپ نے خود نوش کیا اور فرمایا قوم کو پلانے والا آخر میں پیتا ہے۔ پھر کچھ وقت کے بعد آپ نے اس برتن میں دوبارہ دودھ دوہا یہاں تک کہ وہ بھر گیا اور اسے ام معبد کے پاس چھوڑ دیا۔ پھر آپ نے وہ بکری خریدی اور سفر کے لیے نکل پڑے۔ لکھا ہے کہ ایک طرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے جان انصار رفیق سفر حضرت ابوبکر خدائی تائید و نصرت کے ساتھ گویا محافظ فرشتوں کے جلاؤ میں عزم سفر تھے، اور دوسری طرف اہل مکہ نے گویا ابھی تک ہار نہیں مانی تھی، وہ بھی مسلسل آپ کے تعاقب میں تھے۔ چنانچہ قریش کی طرف سے تعاقب کرنے والی ایک پارٹی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے کرتے ام معبد کے خیمے تک بھی آن پہنچے، اور یہ لوگ اپنی سواریوں سے اترتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھنے لگے۔ ام معبد جو تھیں وہ کچھ بھانپ گئیں اور کہنے لگی کہ تم ایسی بات پوچھ رہے ہو کہ میں نے تو کبھی نہیں سنی، اور نہ ہی مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ تم لوگ کیا کہہ چاہتے ہو، اور جب ان لوگوں نے اپنے سوال میں کچھ سختی کرنا چاہی تو اس جہاں دیدہ بہادر خاتون نے کہا کہ دیکھو کہ اگر تم ابھی مجھ سے دور نہ ہوئے تو میں اپنے قبیلے والوں کو آواز دے کر بلا لوں گی۔ وہ اس خاتون کے مقام و مرتبہ کو جانتے تھے، لہذا عافیت اسی میں جانی کہ واپس لوٹ جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی راستے میں تھے کہ انہیں حضرت زبیر ملے جو مسلمانوں کے قافلے کے ساتھ شام سے تجارت کر کے واپس آ رہے تھے۔ حضرت زبیر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر کو سفید کپڑے پہنائے۔ اس ملاقات کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مرزا بشیر صاحب نے لکھا ہے کہ راستہ میں زبیر بن العوام سے ملاقات ہو گئی جو شام سے تجارت کر کے مسلمانوں کے ایک چھوٹے سے قافلے کے ساتھ مکے کو واپس جا رہے تھے۔ زبیر نے ایک جوڑا سفید کپڑوں کا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایک حضرت ابوبکر کی نظر کیا اور کہا میں بھی مکے سے ہو کر بہت جلد آپ سے مدینہ میں آ ملوں گا۔ پھر بخاری کی ایک روایت ہے، کبھی ایسا بھی ہوتا کہ راہ گزرتے ہوئے کئی دوسرے قافلے والے جو کہ حضرت ابوبکر کو ان کے اکثر تجارتی سفروں کی وجہ سے انہی جگہوں پر دیکھ چکے تھے، پوچھتے کہ آپ کے ساتھ یہ کون ہے؟ تو آپ کہہ دیتے کہ مجھے راستہ دکھانے والے ہیں، حاضر رجلو یادینی یادن السبیل، یہ شخص مجھے راستے کی طرف ہدایت دینے والے ہیں۔ لوگ سمجھتے کہ گائیڈ ہیں اور حضرت ابوبکر کی مراد راہ ہدایت سے ہوتی۔ اس بارے میں مرزا بشیر احمد صاحب نے اس طرح لکھا ہے کہ چونکہ حضرت ابوبکر بوجہ تجارت پیشہ ہونے کے اس راستے سے بارہا آتے جاتے رہتے تھے، اس لیے اکثر لوگ ان کو پہچانتے تھے، مگر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانتے تھے، لہذا وہ ابوبکر سے پوچھتے تھے کہ یہ تمہارے آگے آگے کون ہے؟ حضرت ابوبکر فرماتے
حاضہ یہ حدینی السبیل ہے, یہ میرا ہادی ہے. وہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ کوئی دلیل یعنی گائیڈ ہے جو راستہ دکھانے کے لیے حضرت ابوبکر نے ساتھ لے لیا ہے, مگر حضرت ابوبکر کا مطلب کچھ اور ہوتا تھا. منزل مقصود تک پہنچنے کے بارے میں لکھا ہے کہ 8 دن سفر کرتے ہوئے خدائی نصرتوں کے ساتھ آخرکار پیر کے دن آپ مدینہ کے راستے کو وہاں پہنچ گئے. حدیث میں ہے کہ پیر کے دن آپ پیدا ہوئے, پیر کے دن مکے سے نکلے اور پیر کے دن مدینہ پہنچے اور پیر کے دن آپ کی وفات ہوئی. قباء ایک کنویں کا نام تھا جس کی نسبت سے بستی کا نام بھی قباء مشہور ہو گیا, جہاں انصار کے قبیلہ بنو عمر بن عوف کے لوگ آباد تھے. یہ بستی مدینہ سے 2 میل کے فاصلے پر تھی. بعض کے نزدیک قباء کا فاصلہ مدینہ سے 3 میل تھا, اس کو عالیہ بھی کہتے ہیں. مدینہ میں مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکے سے روانگی کا سن لیا تھا. وہ ہر صبح حرہ تک جایا کرتے تھے اور آپ کا انتظار کرتے. مدینہ 2 حروں کے درمیان ہے, حرہ سیاہ پتھریلی زمین کو کہتے ہیں. مدینہ کے مشرقی جانب حرہ واقم ہے جس کو حرہ بنو قریظہ بھی کہتے ہیں, اور دوسرا حرہ الوبرا ہے جو مدینہ کے مغرب میں 3 میل کے فاصلے پر ہے. یہاں تک کہ دوپہر کی گرمی انہیں لٹا دیتی, صبح جاتے انتظار کرتے اور دوپہر کو واپس آ جاتے. ایک دن وہ ان کو کافی دیر انتظار کے بعد لوٹے وہ لوگ مدینہ والے. پھر جب وہ اپنے گھروں میں پہنچے تو ایک یہودی شخص اپنے قلعوں میں سے ایک قلعے پر کسی کام کے لیے چڑھا تاکہ اس کو دیکھے, تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو دیکھ لیا جو سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے. سراب ان سے ہٹ رہا تھا, یہودی اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکا اور اس نے اپنی بلند آواز سے کہا, اے عرب کے لوگوں, یہ تمہارے وہ سردار ہیں جن کا تم انتظار کر رہے ہو. تو مسلمان ہتھیاروں کی طرف لپکے اور حرہ کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سمیت دانی طرف بڑھے, یہاں تک کہ آپ بنو عمر بن عوف کے محلے میں ان کے ساتھ اترے, اور یہ سوموار کا دن تھا اور ربیع الاول کا مہینہ. حضرت ابوبکر لوگوں کے لیے کھڑے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش تشریف فرما تھے, اور انصار میں سے وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا آئے اور حضرت ابوبکر کو سلام کرنے لگے, یہاں تک کہ دھوپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑنے لگی. حضرت ابوبکر آگے بڑھے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی چادر سے سایہ کیا. اس وقت لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنو عمر بن عوف کے محلے میں 10 سے زائد راتیں, یا بخاری کی ایک روایت کے مطابق 14 راتیں ٹھہرے, اور اس مسجد کی بنیاد رکھی جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی, اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. بخاری کی روایت کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 سے زائد راتیں قباء میں قیام فرمایا. ایک روایت کے مطابق رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو عمر بن عوف یعنی قباء میں سوموار منگل بدھ اور جمعرات 4 دن قیام فرمایا, اور جمعے کو مدینہ کی طرف نکلے. ایک اور روایت میں ذکر ہے کہ آپ نے 22 راتیں قیام فرمایا. حضرت مسلم آؤد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قباء میں آمد کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سراقہ کو رخصت کرنے کے بعد چند منزلیں طے کر کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچ گئے. مدینہ کے لوگ بے صبری سے آپ کا انتظار کر رہے تھے, اور اس سے زیادہ ان کی خوش قسمتی اور کیا ہو سکتی تھی کہ وہ سورج جو مکے کے لیے نکلا تھا مدینہ کے لوگوں پر جا طلوع ہوا. جب انہیں یہ خبر پہنچی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے غائب ہیں, یعنی مدینے والوں کو, تو اسی دن سے آپ کا انتظار کر رہے تھے. ان کا وفد روزانہ مدینہ سے باہر کئی میل تک آپ کی تلاش کے لیے نکلتے تھے اور شام کو مایوس ہو کر واپس آ جاتے تھے. جب آپ مدینہ کے پاس پہنچے
تو آپ نے فیصلہ کیا کہ پہلے آپ کو واہ میں جو مدینہ کے پاس ایک گاؤں تھا ٹھہریں. ایک یہودی نے آپ کی اونٹنیوں کو آتے دیکھا تو سمجھ گیا کہ یہ قافلہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. وہ ایک ٹیلے پر چڑھ گیا اور اس نے آواز دی, اے کیلا کی اولاد. کیلا مدینہ والوں کی ایک دادی تھی, اس کو کیلا کی اولاد کے نام سے پکارا جاتا تھا وہاں کے لوگوں کو. تم جس کے انتظار میں تھے آ گیا ہے. اس آواز کے پہنچتے ہی مدینہ کا ہر شخص قباء کی طرف دوڑ پڑا. قباء کے باشندے اس خیال سے کہ خدا کا نبی ان میں ٹھہرنے کے لیے آیا ہے خوشی سے پھولے نہ سماتے تھے. اس موقع پر ایک ایسی بات ہوئی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سادگی کے کمال پر دلالت کرتی تھی. مدینہ کے اکثر لوگ آپ کی شکل سے واقف نہیں تھے. جب قباء سے باہر ایک درخت کے نیچے آپ بیٹھے ہوئے تھے اور لوگ بھاگتے ہوئے مدینہ سے آپ کی طرف آ رہے تھے, چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ سادگی سے بیٹھے ہوئے تھے, ان میں سے ناواقف لوگ حضرت ابوبکر کو دیکھ کر, جو عمر میں گو چھوٹے تھے مگر ان کی داڑھی میں کچھ سفید بال آئے ہوئے تھے اور اسی طرح ان کا لباس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بہتر تھا, یہی سمجھتے تھے کہ ابوبکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, اور بڑے ادب سے آپ کی طرف منہ کر کے بیٹھ جاتے تھے. حضرت ابوبکر نے جب یہ بات دیکھی تو سمجھ لیا کہ لوگوں کو غلطی لگ رہی ہے. وہ جھٹ چادر پھیلا کر سورج کے سامنے کھڑے ہو گئے اور کہا, یا رسول اللہ, آپ پر دھوپ پڑ رہی ہے, میں آپ پر سایہ کرتا ہوں. اور اس لطیف طریق سے انہوں نے لوگوں پر ان کی غلطی کو ظاہر کر دیا. اس واقعے کی تفصیل بیان کرتے ہوئے مرزا بشیر صاحب نے بخاری کا ایک حوالہ درج فرمایا ہے. وہ فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ بخاری میں براء بن عازب کی روایت ہے کہ جو خوشی انصار کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ تشریف لانے کے وقت پہنچی تھی, ویسے خوشی کی حالت میں میں نے انہیں کبھی کسی اور موقع پر نہیں دیکھا. ترمذی اور ابن ماجہ نے انس بن مالک سے روایت کی ہے کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ نے یوں محسوس کیا کہ ہمارے لیے مدینہ روشن ہو گیا, اور جب آپ فوت ہوئے تو اس دن سے زیادہ تاریخ ہمیں مدینہ کا شہر کبھی نظر نہیں آیا. استقبال کرنے والوں کی ملاقات کے بعد آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کسی خیال کے متحد, جس کا ذکر تاریخ میں نہیں آیا, سیدھے شہر کے اندر داخل نہیں ہوئے بلکہ دائیں طرف ہٹ کر مدینہ کی بلائی آبادی میں, جو اصل شہر سے 2-2.5 میل کے فاصلے پر تھا اور جس کا نام قباء تھا, تشریف لے گئے. اس جگہ انصار کے بعض خاندان آباد تھے, جن میں زیادہ ممتاز عمر بن عوف کا خاندان تھا, اور اس زمانے میں اس خاندان کے رئیس کلثوم بن الہدم نے قباء کے ہدم تھے. قباء کے انصار نے آپ کا نہایت پرتپاک استقبال کیا اور آپ کلثوم بن الہدم کے مکان پر فروکش ہو گئے. وہ مہاجرین جو آپ سے پہلے مدینہ پہنچ گئے ہوئے تھے, وہ بھی اس وقت تک زیادہ تر قباء میں کلثوم بن الہدم اور دوسرے معززین انصار کے پاس مقیم تھے, اور شاید یہی وجہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قباء میں قیام کرنا پسند فرمایا. ایک آن کی آن میں سارے مدینے میں آپ کی آمد کی خبر پھیل گئی اور تمام مسلمان جوش مسرت میں بیتاب ہو کر جوک تر جوک آپ کی فرودگاہ پر جمع ہونا شروع ہو گئے. مسجد قباء کی تعمیر کے بارے میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قباء میں قیام کے دوران ایک مسجد کی بنیاد بھی رکھی, جسے مسجد قباء کہا جاتا ہے. صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنو عمر بن عوف کے محلے میں 10 سے زائد راتیں ٹھہرے اور اس مسجد کی بنیاد رکھی, جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی, اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. روایت میں ذکر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو عمر بن عوف کے لیے مسجد کی بنیاد رکھی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بنیاد رکھی تو سب سے پہلے آپ نے قبلے کی سمت ایک پتھر رکھا, پھر حضرت ابوبکر نے ایک پتھر لا کر رکھا, پھر حضرت عمر ایک پتھر لے کر آئے اور حضرت ابوبکر کے پتھر کے ساتھ رکھ دیا, پھر تمام لوگ تعمیر میں مصروف ہو گئے. جب مسجد قباء کی تعمیر ہو رہی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پتھر لاتے, جسے آپ نے اپنے پیٹ کے ساتھ لگایا ہوا ہوتا, بڑا بھاری پتھر ہوتا, پھر آپ اس پتھر کو رکھتے. کوئی شخص آتا اور چاہتا کہ اس پتھر کو اٹھائے مگر وہ اٹھا نہ سکتا,
اس پر آپ اسے حکم دیتے کہ اسے چھوڑ دو اور کوئی اور پتھر لے آؤ. مسجد قباء کے متعلق آتا ہے کہ یہی وہ مسجد ہے جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی تھی, مگر بعض روایات میں مسجد نبوی کو وہ مسجد قرار دیا گیا ہے جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی تھی. سیرت حلبیہ میں ذکر ہے کہ ان دونوں اقوال میں کوئی اختلاف نہیں, کیونکہ ان دونوں مساجد میں سے ہر ایک کی بنیاد تقویٰ پر ہی رکھی گئی. اس بات کی تائید حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے منقول ہے. اس روایت کے مطابق ان کی رائے تھی کہ مدینہ کی تمام مساجد جس میں قباء کی مسجد بھی شامل ہے اس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی ہے, لیکن جس کے متعلق آیت نازل ہوئی تھی وہ مسجد قباء ہی ہے. 10 دن یا 14 دن قیام کے بعد جمعہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قباء سے مدینہ کے لیے روانہ ہوئے. راستے میں جب بنو سالم بن عوف کی آبادی میں پہنچے تو جمعہ کا وقت ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ہمراہ وادی رانونا کی مسجد میں نماز جمعہ ادا کی اور ان کی تعداد 100 تھی. وادی رانونا مدینہ کے جنوب میں واقع ہے. جب آپ نے اس مسجد میں جمعہ کی نماز ادا کی تو اس وقت سے اس مسجد کو مسجد الجمعہ کہا جانے لگا. یہ پہلا جمعہ تھا جو آپ نے مدینہ میں نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں پڑھا تھا. ہو سکتا ہے یہ مسجد بعد میں وہاں بنائی گئی ہو, اس جگہ جمعہ پڑھنے کی وجہ سے اس لیے نام رکھا گیا ہو. پھر ذکر آتا ہے کہ نماز جمعہ کی ادائیگی کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر مدینہ کی طرف روانہ ہوئے. اس وقت آپ نے حضور ابو بکر کو پیچھے بٹھایا ہوا تھا. انعام کے لالچ میں بہت سے لوگوں نے آپ کو پیچھا کرنے کی کوشش کی. ایک واقعہ قطب تاریخ میں یوں بیان ہوا ہے, بریدہ بن حصیب بیان کرتے ہیں کہ جب قریش نے 100 اونٹوں کا انعام مقرر کیا, اس کے لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ کرے کیا اس کے لیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ کرے, یعنی آپ کو پکڑ کے لائے یا زندہ یا مردہ, تو مجھے بھی لالچ نے آمادہ کیا. تو میں بنو سہم کے 70 لوگوں کے ساتھ سوار ہو کر نکلا اور آپ کو ملا. آپ نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ میں نے کہا بریدہ. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا, اے ابو بکر, ہمارا معاملہ ٹھنڈا اور درست ہو گیا. پھر آپ نے پوچھا تم کس قبیلے سے ہو؟ میں نے کہا قبیلہ اسلم سے. آپ نے فرمایا سلامتی میں رہے. پھر پوچھا کس کی اولاد سے؟ میں نے کہا بنو سہم کی. آپ نے فرمایا اے ابو بکر, تمہارا سہم یعنی تمہارا نصیبہ نکل آیا. پھر بریدہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں محمد بن عبداللہ اللہ کا رسول ہوں. اس پر بریدہ نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اس کے بندے اور رسول ہیں. پھر بریدہ نے اسلام قبول کر لیا اور سب لوگوں نے بھی جو اس کے ساتھ تھے. بریدہ نے کہا تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں. بنو سہم نے دلی خوشی سے بغیر کسی جبر کے اسلام قبول کیا. جب صبح ہوئی تو بریدہ نے کہا یا رسول اللہ, مدینہ میں آپ کا داخلہ ایک جھنڈے کے ساتھ ہونا چاہیے. پھر اس نے اپنا امامہ سر سے اتارا اور اسے اپنے نیزے پر باندھ لیا اور آپ کے آگے آگے چلنے لگا جہاں تک کہ مسلمان مدینہ میں داخل ہو گئے. صحیح بخاری میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ آمد کے متعلق حضرت انس بن مالک کی روایت اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے اور مدینہ کے اوپر کے حصے میں قبیلے میں جہاں بنو عمر بن عوف کہا جاتا جنہیں بنو عمر بن عوف کہا جاتا تھا اترے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں 14 راتیں ٹھہرے, پھر بنو نجار کو بلا بھیجا, وہ تلواریں پہنے ہوئے آئے. اور یہ واقعہ مجھے ایسا یاد ہے گویا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اب بھی اپنی سواری پر سوار دیکھ رہا ہوں. اور حضرت ابوبکر آپ کے پیچھے سوار تھے اور بنو نجار کا جتھا آپ کے ارد گرد تھا. آخر آپ نے حضرت ایوب کے سین میں ڈیرہ ڈالا. اس کا حوال بیان کرتے ہوئے تو مذہب شریف ہم سب لکھتے ہیں کہ قباء میں زائد از 10 دن قیام کے بعد جمعے کے روز آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندرونی حصے کی طرف روانہ ہوئے. انصار و مہاجرین کی ایک بڑی جماعت آپ کے ساتھ تھی. آپ ایک اونٹنی پر سوار تھے اور حضرت ابوبکر آپ کے پیچھے تھے. یہ قافلہ آہستہ آہستہ شہر کی طرف بڑھنا شروع ہوا. راستے میں ہی نماز جمعہ کا وقت آ گیا اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو سالم بن نوف کے محلے میں ٹھہر کر صحابہ کے ساتھ خطبہ دیا اور جمعہ کی نماز ادا کی. مورخین لکھتے ہیں کہ گو اس سے پہلے جمعہ کا آغاز ہو چکا تھا, مگر یہ پہلا جمعہ تھا جو آپ نے خود ادا کیا, اور اس کے بعد سے جمعہ کی نماز کا طریق باقاعدہ جاری ہو گیا. تو یہاں سے بھی یہی ظاہر ہوتا ہے کہ وہ مسجد جو تھی وہ بعد میں بنائی گئی. جمعہ سے فارغ ہو کر آپ کا قافلہ پھر آہستہ آہستہ آگے روانہ ہوا. راستے میں آپ مسلمانوں کے گھروں کے پاس سے گزرتے تھے تو وہ جوش محبت میں بڑھ بڑھ کر عرض کرتے تھے, یا رسول اللہ, یہ ہمارا گھر, یہ ہمارا مال اور جان حاضر ہے, اور ہمارے پاس حفاظت کا سامان بھی ہے, آپ ہمارے پاس تشریف فرماؤ. آپ ان کے لیے دعائے خیر فرماتے اور آہستہ آہستہ شہر کی طرف بڑھتے جاتے تھے. مسلمان عورتوں اور لڑکیوں نے خوشی کے جوش میں اپنے گھروں کی چھتوں پر چڑھ چڑھ کر گانا شروع کیا. طلع البدر علینا من سنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا, یعنی آج ہم پر کوہ وداع کی گھاٹیوں سے 14 کے چاند نے طلوع کیا ہے, اس لیے اب ہم پر ہمیشہ کے لیے خدا کا شکر واجب ہو گیا ہے. مسلمانوں کے بچے مدینہ کی گلی گوچوں میں گاتے پھرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے, خدا کے رسول آ گئے. اور مدینہ کے حبشی غلام آپ کی تشریف آوری کی خوشی میں تلوار کے کرتب دکھاتے پھرتے تھے. جب آپ شہر کے اندر داخل ہوئے تو ہر شخص کی یہ خواہش تھی کہ آپ اس کے پاس قیام فرمائیں, اور ہر شخص بڑھ بڑھ کر اپنی خدمت پیش کرتا تھا. آپ سب کے ساتھ محبت کا کلام فرماتے اور آگے بڑھتے جاتے, حتیٰ کہ آپ کی ناکہ بنو نجار کے محلے میں پہنچی. اس جگہ بنو نجار کے لوگ ہتھیاروں سے سجے ہوئے صف بند ہو کر آپ کے استقبال کے لیے کھڑے تھے, اور قبیلے کی لڑکیاں دفیں بجا بجا کر یہ شعر گا رہی تھیں, نانو جوان ان من بنی نجار یا حبذا محمد من جار, یعنی ہم قبیلے بنو نجار کی لڑکیاں ہیں اور ہم کیا ہی خوش قسمت ہیں کہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم ہمارے محلے میں ٹھہرنے کے لیے تشریف لائے ہیں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے اور حضرت ابوبکر کے اہل و عیال کو مدینہ بلانے کے واقعے کا ذکر کرتے ہوئے مسلم آؤد فرماتے ہیں کہ کچھ عرصے کے بعد آپ نے اپنے آزاد کردہ غلام, یعنی مدینہ آنے کچھ عرصے بعد, زید کو مکے میں بھجوایا کہ وہ آپ کے اہل و عیال کو لے آئے. چونکہ مکے والے اس اچانک ہجرت کی وجہ سے کچھ گھبرا گئے تھے, اس لیے کچھ عرصے تک مظالم کا سلسلہ بند رہا, اور اسی گھبراہٹ کی وجہ سے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر کے خاندان کے مکے میں چھوڑ خاندان کے مکہ چھوڑنے میں مزاحم نہیں ہوئے, اور یہ لوگ خیریت سے مدینہ پہنچ گئے. اس عرصے میں جو زمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خریدی تھی, سب سے پہلے وہاں آپ نے مسجد کی بنیاد رکھی, اس کے بعد اپنے لیے اور اپنے ساتھیوں کے لیے مکان بنوائے. مدینہ ہجرت کے بعد حضرت ابوبکر صدیق سنا میں حضرت خبیب بن اصاف کے ہاں ٹھہرے. سنا مدینہ کے مضافات میں ایک جگہ ہے جو مسجد نبوی سے تقریباً 2 میل کے فاصلے پر تھی. حضرت خبیب کا تعلق بنو حارث بن خزرج سے تھا. ایک قول کے مطابق حضرت ابوبکر کی رہائش حضرت خارجہ بن زید کے ہاں تھی. بعض روایت کے مطابق حضرت ابوبکر نے سنا میں ہی اپنا مکان اور کپڑا بنانے کا کارخانہ بنا لیا تھا, اسے کاروبار کیا. ان شاء اللہ یہ ذکر آئندہ بھی ہوگا. اس وقت میں کچھ مرحومین کا ذکر کرنا چاہتا ہوں, جن میں سے پہلا ذکر ہے چودھری اصغر علی کلار صاحب مرحوم, جو سیر رائے مولا تھے. محمد شریف صاحب کلار بہاول پور کے بیٹے تھے. یہ 10 جنوری کو
کو حالت سیری میں بیمار ہوئے, وہیں ان کی وفات ہو گئی ہے اسپتال میں. انہ اللہ و انہ الیہ راجعون. اس لحاظ سے یہ شہیدوں میں شمار ہوں گے. تفصیلات کے مطابق مرحوم کے خلاف 24 ستمبر 2021 کو پولیس اسٹیشن بغداد الجدید بہاول پور میں دفعہ 295 توہین رسالت, نعوذ باللہ, توہین رسالت کا الزام تو فوراً لگا دیتے ہیں احمدیوں پہ, اس کے تحت مقدمہ درج ہوا اور 26 ستمبر کو گرفتاری عمل میں آئی. گرفتاری کے بعد مرحوم بہاول پور جیل میں تھے. جیل میں خون کی الٹیاں آنے پر اور طبیعت خراب ہونے پر مرحوم کو 4 جنوری 2022 کو بہاول پور کے ہسپتال میں منتقل کیا گیا, جہاں علاج جاری تھا کہ 10 جنوری کو صبح فجر سے قبل ان کی وہاں وفات ہو گئی اس سیری کی حالت میں ہی. انا للہ و انا الیہ راجعون. وفات کے وقت مرحوم کی عمر 70 سال تھی. مرحوم کی درخواست ضمانت پر ضمانت عدالت میں زیر سماعت تھی اور 8 جنوری کو ضمانت کی تاریخ تھی, مگر پولیس ریکارڈ لے کر نہ آئی, جس پر جج نے 11 جنوری تاریخ دے دی. لیکن فیصلے سے قبل ہی مرحوم مالک حقیقی کے حضور حاضر ہو گئے. مرحوم 3 ماہ 15 دن اسیر رائے مولا رہے. مرحوم نے 1971 میں اوائل عمری میں میٹرک کے بعد خود ہی بیعت کر کے احمدیت میں شمولیت اختیار کی تھی. اپنے خاندان میں اکیلے احمدی تھے. احمدیت میں شمولیت کے بعد مخالفانہ حالات کا سامنا رہا, اس کے باوجود ثابت قدم رہے. ایف سی کالج سے انہوں نے ایم ایس سی میتھس کی ڈگری حاصل کی. دوران تعلیم قبول احمدیت کی بنا پر والدین نے ان کی مالی معاونت بند کر دی اور شرط رکھی کہ احمدیت چھوڑنے کی صورت میں ہی آئندہ تعلیمی اخراجات ادا کیے جائیں گے. اس کے باوجود مرحوم ثابت قدم رہے اور بچوں کو ٹیوشن پڑھا کر اپنے تعلیمی اخراجات پورے کرتے رہے. تاہم مرحوم کے والد صاحب نے مرحوم کے ثابت قدمی اور تقویٰ سے متاثر ہو کر بعد میں مخالفت ترک کر دی, اور اسی خدشے کے پیش نظر کہ کہیں احمدی بیٹا غیر احمدی والد کی جائیداد سے محروم نہ کر دیا جائے, اپنی زندگی میں ہی ان کے نام ان کا حصہ منتقل کر دیا تھا. یہ نیکی کی ان کے والدین کے ساتھ. مرحوم بفضل تعالیٰ 1/8 حصہ کے موسی تھے. مالی تحریکات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے. نئے سال کے اعلان کے ساتھ ہی 100% ادائیگی کر دیا کرتے تھے. خلافت احمدیہ سے والہانہ عشق تھا. واقفین زندگی اور مرکزی مہمانان کی عزت اور مہمان نوازی کا بس نمایاں تھا. جماعتی دورہ جات میں اپنی گاڑی ہمیشہ پیش کرتے تھے. دعوت اللہ کا بہت شوق تھا. باہمت نڈر دائی اللہ تھے. اللہ تعالیٰ نے کئی صحیح دروہوں کو مرحوم کے توسط سے بیعت کر کے احمدیت میں شمولیت کی توفیق بخشی. 100 مصلحات کے علاوہ نماز تہجد کے پابند تھے. غریب پروری اور خدمت خلق کرنے والے نافع الناس وجود تھے. خاندان کے ہر فرد کی باوجود مخالفت کے مالی اور اخلاقی خدمت کی توفیق پائی. مرحوم کو شہادت کی بڑی خواہش تھی, جو اس طرح اللہ تعالیٰ نے پوری کر دی. مرحوم کی اہلیہ محترمہ نے بیان کیا کہ جیل میں ملاقات کے دوران مرحوم نے ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انہیں 3 مرتبہ سلام کا پیغام ملا ہے, اور دوسری خواب میں یہ بیان کیا کہ میں نے جیل سے اپنی میت نکلتے دیکھی ہے. مرحوم کو بحثیت ناظم انصار اللہ زعیم اعلیٰ بہاول پور شہر, سیکٹری دعوت اللہ, سیکٹری وقف دید, سیکٹری اصلاح و ارشاد ضلع خدمت توفیق ملی. وفات کے وقت ضلعی قاضی بھی تھے. مرحوم نے اپنے پسماندگان نے اپنی اہلیہ کے علاوہ 2 بیٹے اور 1 بیٹی چھوڑے ہیں. بیٹے ان کے ایک باہر ہی ہیں ملک سے, اور بیٹی بھی کینیڈا میں ہیں. اللہ تعالیٰ اسور علی کلار صاحب سے بخرت رحم کو سلوک فرمائے, درجات بلند فرمائے, ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کے نقشے قدم چلنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا کریں باقی اسیران کے بارے میں بھی, اللہ تعالیٰ ان کی رہائی کے سامان پیدا فرمائے.
دوسرا ذکر ہے مرزا ممتاز احمد صاحب جو کارکن تھے وکالت اولیاء ربا کے 85 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ کے فضل سے موسی تھے. ان کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد کیپٹن ڈاکٹر شیر محمد علی صاحب کے ذریعے ہوا جنہوں نے 1923 میں بیعت کی تھی. مرزا ممتاز صاحب نے اپریل 1964 میں دفتر امانت تاریخ جدید میں بطور مرر خدمت شروع کی اور تا دم آخر 58 سال تک اس خدمت کی توفیق پائی. ان کی شادی کرم چودھری مظفر الدین بنگالی صاحب کی بیٹی سے ہوئی, ماجدہ بیگم سے. ان سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو 2 بیٹے اور 1 بیٹی سے نوازا. ان کے نواسے خالد منصور لکھتے ہیں کہ نانا ہمیں ہمیشہ جماعت کے ساتھ وابستہ رہنے کی تلقین کرتے تھے, ہمیشہ نماز با جماعت کی اہمیت بتاتے اور تلقین کرتے. کہتے ہیں میرے والد صاحب کی وفات کے بعد نانا نے مجھے ان کی کمی محسوس نہیں ہونے دی, ہمیشہ ان کو اپنا دوست پایا, ہمیشہ جماعت کے کاموں میں مصروف دیکھا. ایک مثالی دوست, باپ اور جماعت کے ایک مثالی کارکن تھے. ہر ایک سے محبت, پیار اور شفقت کا سلوک کرتے تھے. وقت کی پابندی بہت کرتے تھے اور اس کی اہمیت بتاتے تھے. ان کے ساتھ کام کرنے والے ایک کارکن ہیں سعید ناصر صاحب, کہتے ہیں کہ بڑا لمبا عرصہ مجھے ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا. بڑی صفائی سے کام کیا کرتے تھے اور اپنا کام مکمل کرنے کے بعد اپنے ساتھیوں کے کام میں بھی ان کی مدد کیا کرتے تھے. پھر ایک مربی ہیں لقمان ثاقب صاحب, وہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ طبیعت کے ذوق کے باوجود اپنے مفوضہ امور مستعدی سے بخوبی سر انجام دیتے تھے. آخری وقت تک حافظہ کمال کا تھا. سالوں پہلے کے کسی معاملے کے بارے میں فوراً بتا دیتے کہ معاملہ فلاں فائل میں فلاں جگہ پڑا ہوا ہے. شستہ مذاق کو پسند کرتے اور لطف اندوز بھی ہوتے تھے, لیکن بلا وجہ فضول باتیں کرنے, گپیں مارنے وغیرہ کی طبیعت نہیں تھی. جو کچھ وقت اپنا کام مکمل کرنے کے لیے بچتا, کرسی پر بیٹھ کے ہی دفتر میں کوئی پرانی فائل لے کے اس کو پڑھنا شروع کر دیتے. ڈاکٹر سلطان بشیر نے بھی ان کے بارے میں لکھا ہے, بڑی عاجزی تھی. ایک سینئر کارکن ہونے کے باوجود اپنی باری کا انتظار کرتے اور کبھی جلد بازی کا مظاہرہ نہ کرتے اسپتال جب آتے تھے. شکر گزاری اور احسان مندی کا بڑا وصف تھا ان میں. صبر کا مادہ بھی انہیں بہت زیادہ تھا. بڑی لمبی بیماری نے تکلیف کی زیادتی کے باوجود بھی انہوں نے بے صبری کا مظاہرہ نہیں کیا. اور زیادہ ہلکا احباب بھی نہیں تھا سوائے چاند ایک دفتر کے دوستوں کے. ہمیشہ میں نے بھی دیکھا ان کو بڑا خاموش تھا اور اپنے چند دوستوں کے ساتھ ہی. اور یہی دفتر سے گھر اور گھر سے دفتر یہی معمول ہوتا تھا. لیکن بڑی محنت سے کام کرنے, بڑے محنت, اخلاص اور وفا کے ساتھ انہوں نے عمر گزاری ہے. اللہ تعالیٰ مغفرت رحم کو سلوک فرمائے, ان سے ان کی اولاد کو بھی ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اگلا ذکر ہے کرنل ریٹائرڈ ڈاکٹر عبدالخالق صاحب, جو سابق ایڈمنسٹریٹر تھے فضل عمر اسپتال کے. 97 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی ہے گزشتہ دنوں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. ان کے خاندان میں احمدیت ان کے والد میاں محمد عالم صاحب کے ذریعے آئی, جنہوں نے 1919 میں بیعت کی تھی. اور اس وقت ان کے بچوں, جبکہ ڈاکٹر عبدالخالق نے 1938 میں بیعت کی تھی. اپنی بیعت کی تفصیل بتاتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمارے ابا جان الفضل منگواتے تھے, اس کے مطالعہ سے احمدیت کی طرف توجہ ہوئی اور 1938 میں ہم 3 بہن بھائیوں نے بیعت کر لی. حضرت والدہ صوم و صلات کی پابند تھیں. ہماری بیعت کر لینے کے بعد کچھ عرصے بعد انہوں نے بھی بیعت کر لی. کہتے ہیں 1939 کے جلسے, جو جوبلی کا جلسہ تھا, میں پہلی بار قادیان گیا اور بعد میں پھر اکثر جلسے پر جانے کا موقع ملتا رہا. ان کی اہلیہ کی 1987 میں وفات ہو گئی تھی. کہ 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں. ایک بیٹے ان کے ڈاکٹر عبدالباری امیر جماعت احمدیہ اسلام آباد ہیں,
1974 में जब भुट्टो हुकूमत ने अहमदियों को गैर मुस्लिम करार देने का ज़ालमाना कानून मंजूर किया तो डॉक्टर साहब ने सरकारी मुलाजमत से इस्तीफ़ा दे दिया और नुसरत जहाँ स्कीम के तहत अपनी खिदमात पेश की। मरकज़ की तरफ से आपको 1977 में सेरा लियोन भिजवाया गया जहाँ आपको 3 साल इंसानियत खिदमत करने की तौफीक मिली। फिर 1992 में PIA ने ताशकंद के लिए परवाज़ें शुरू की तो डॉक्टर साहब ने इस मौके को मुनासिब समझते हुए ताशकंद और उज़्बेकिस्तान में वक्फ़े आर्ज़ी गुजारने की दरख्वास्त दी। मरकज़ ने मंजूर कर ली दरख्वास्त। अपनी छोटी बहन के साथ समरकंद और बुखारा में वक्फ़े आर्ज़ी के अयाम गुजारे इन्होंने और इस दौरान में इंसानियत की बेलौस खिदमत भी की, अहमियत का पैगाम पहुँचाने की भी इनको सआदत मिली। 1994 में खलीफा मसीह राबे ने इनको खुदमुल अस्पताल में रवा का एडमिनिस्ट्रेटर मुकर किया जहाँ आपने जून 2005 तक तकरीबन 10 साल से ज़ायद खिदमत की तौफीक पाई। आपके दौर में फजल अस्पताल में तामीर व तौसी के कई मंसूबे मुकम्मल हुए। इनके बारे में लिखा है किसी बच्चे ने यह जिक्र किया है कि 81 साल की उम्र को पहुँचने के बावजूद आपका खिदमत का जज्बा तो जवान था लेकिन एहसास हो रहा था कि बुढ़ापा आ रहा है मुझे, इसलिए इन्होंने दरख्वास्त की 2005 में तो मुझे इन्होंने कहा फिर इनकी रिटायरमेंट हो गई, वहाँ से फरागत हो गई और फिर इन्होंने इस्लामाबाद में मुस्तकिल रिहाइश अख्तियार कर ली। वहाँ इस्लामाबाद में भी मुकामी काजी की हैसियत से खिदमत अंजाम देते रहे। इनके बड़े बेटे डॉक्टर अब्दुल बारी कहते हैं कि औलाद की दीनी और अखलाकी तरबियत का आपको हर वक्त फिक्र रहता था, कुरान करीम की सुबह शाम और हर वक्त तलावत में आप महब रहते थे, मशगूल रहते थे, बहुत महबूब मशगला था। अहम मामलात में तमाम तर फैसला जात आप कुरान करीम की रोशनी में करते थे। इनके दामाद डॉक्टर मुजफ्फर अली नासर जो ये भी नायब अमीर हैं ज़िला वाकेंट के, ये कहते हैं कि आज तक दिन भर किसी को इस कदर तलावत कुरान करीम करते नहीं देखा, इनको कुरान से इश्क था। एक मरतबा अस्पताल से डिस्चार्ज हुए तो स्टाफ उदास हो गया कि हमें कुरान को कौन सुनाएगा, तहज्जुद में आपकी बाकायदगी सर्दी और गर्मी में हमारे लिए एक नमूना थी, खिलाफत और जमात के साथ गहरी मोहब्बत थी, बहुत सादा ज़िंदगी थी और कभी कोई शिकायत नहीं की। इनके नवासे अब्दुल समद रिज़वी लिखते हैं, इनके भाई के नवासे, कि अपने अल्लाह ताला की खुशनुदी की खातर हर तकलीफ़ को बर्दाश्त किया, अपनी खुशियों से दस्तबरदारी इख्तियार की। कहते हैं इनके घर मुझे रब्बा में कई दफ़ा क़याम का मौका मिला, मेरे लिए उनका वजूद ज़िंदा खुदा को पहचानने का बायस हुआ, उनकी नमाज तहज्जुद बेमिसल हुआ करती थी, खिलाफत की इज़्ज़त और मोहब्बत आप में रासिख थी जो हमारी बेहतरीन तरबियत का बायस हुई। डॉक्टर अब्दुल खालिक कहते हैं अस्पताल के कि डॉक्टर साहब अस्पताल के नौजवान डॉक्टरों से बहुत मोहब्बत और शफ़क़त का सलूक करते थे और सीनियर डॉक्टर्स को तवज्जो दिलाते कि जूनियर डॉक्टर्स की ट्रेनिंग पर खुसूसी तवज्जो दिया करें, अस्पताल के अमवाल की दयानतदारी से निगरानी और हिफाजत किया करते थे, गरीब और मुस्तक अफराद की ज़ाती जेब से मदद किया करते थे। डॉक्टर अशरफ मोहम्मद अशरफ कहते हैं कि बस बहुत मुतहम्मल मिजाज थे, नरम दिली बुरदबारी बहुत ज़्यादा थी, बहुत शफीक वजूद थे और ज़्यादा गुफ्तगू के आदि नहीं थे लेकिन इंसानी लिहाज से छोटी छोटी बातों पर बहुत गहरी नज़र रखते थे और उसूलों की पाबंदी करवाया करते थे। फिर वक्फ़े आर्ज़ी के लिए दूसरे डॉक्टरों को तारीख भी किया करते थे कि फजल अस्पताल में आएँ और अपने दामाद को भी बेटों को भी कहते थे। अल्लाह ताला मरहूम से मुफरत रहम का सलूक फरमाए, इनकी नेकियाँ इनकी औलादों में भी जारी रखे। नमाजों के बाद इनकी नमाज जनाजा अदा करूँगा। Mm-hmm.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.